اب میں نعت رسول مقبول پیش کرنے کے لیے مشہور نعت خواں اور کمسن نعت خواں برادر سید سراج رضوی سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول پیش کریں. ان کی آمد کے لیے باواز بلند صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ تمام مومنوں کو 13 رجب مولا علی کی ولادت بہت بہت مبارکبادی دیتا ہوں. اس کے بعد میں منقوت کے چند اشعار آپ تمام مومنوں کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. باواز بلند تر سلوات. فکر و فن سے علی ہے یا علی کے بیٹے. فکر و فن سے تن
सिर